اللہ حاضری میں محترم ستیہ رب کے نام پر ایک منٹ کے لیے اپنے دونوں ہاتھ اٹھائیے, جتنا سینے میں دم ہے اتنی آواز لگائیے اور کہیے اللہ اللہ بولو اللہ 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 بولو اللہ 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 بولو اللہ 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 ہوے گا سیوا کر بندیاں دی رب راضی ہوے گا جو پیار کریں گا ماڑے نال خدمت کریں گا سونے نال پھر ہوئے گا پل وچ جاویں گا تو تر سونے پل وچ جاویں گا تو تر سونے اللہ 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 تر سونے پل وچ جاویں گا تو تر سونے اللہ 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 تر سونے چولیاں مرادان نال بھر سونے اللہ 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 تر سونے گل بن جاوے گی ذرا سبحان اللہ جنوں سمجھ آئیے گج بج کے سبحان اللہ ہاتھ اٹھا